سنبھالنے والے رہوار لانے والے بازو تھامنے والے کوئی نہ بچا ایسے میں ایک مرتبہ فاطمہ کا لال اکیلا ہے آواد حل من لا سری انظرنا امام مغیث یغی سنا ہے کوئی جو غریب کی مدد کرے اب تو علی اصغر کی بھی قبر بنا چکے اب کوئی نہیں ہے ایسے میں آئے اور ایک بار کہا میرا عابد کہاں ہے کہ خیمے میں غش میں آئے بیمار کا شانہ ہلایا اٹھو بیٹا باپ رخصت آخر کو آیا ہے بیٹے نے آنکھیں کھولی ایک مرتبہ سنتے رہو زیارت تو آ جائے گی مگر رو تو لو کوئی بائی ہوئی آنچل پھیلا کے بیٹھ جاؤ بیٹھ جاؤ بیٹھ جاؤ بیٹھ جاؤ بیٹھ جاؤ بیٹھ جاؤ جب زیارت آئے گی تب اٹھ لو پہلے سے کوئی نہ اٹھے زیارت کرنے تم آئے ہو آنسو لے لے فاطمہ آئی آنسو لینے مظلوم کی ماں آئی ہے ایسا نہ ہو کہ سوکھا رومال لے کے چلی جائے مجھے زیادہ جملے کہنے بھی نہیں ہے مگر رو تو لو رو تو لو تاکہ جب سواری آئے تو باگے پکڑ کے دیکھ لا کوئی زلجلا پہ سوار کرانے والا نہیں عابد بیمار کے پاس آئے شانہ ہلایا شانہ ہلایا اٹھو میرے لال باپ رخصت آخر کو آیا ہے صبح کے بعد باپ کو اب دیکھا تھا سر سے پاؤں تک حسین زخمی تھے بے ساختہ عابد بیمار نے کہا اہلا اہلا حبیب ابن مظاہر کا کتے نہ مارے گئے اہلا اہلا مسلم ابن عقیل کتے میں مارے گئے اہلا اہلا مسلم ابن اوزجا کتے میں مارے گئے اہلا اہلا زہیر ابن قیل کتے میں مارے گئے اہلا اہلا ابی العباس میرا چچا کا مارے گئے کالی اکبر کالی اکبر یہ تو نہ کہہ سکے کہ تیرا بھائی مارا گیا بس اتنا کہا عابد بیمار مردوں میں اب ہمارے اور تمہارے سوا کوئی نہیں ہے معلوم ہے بیمار نے کیا کہا کہ پھوپھی ابا ذرا میرا نیزہ تو دیجئے کہ نیزے کا کیا کرو گے کہ پھوپھی میرا بابا اکیلا ہو گیا میرا بابا اکیلا ہو گیا امام نے شالے میں ہاتھ رکھا لیٹے رہو نسل امامت کو جاری رہنا مگر عابد بیمار جب قید شام سے جھٹ کے بدل جانا میرے شیعوں کو میرا سلام کہنا اور کہنا جب ٹھنڈا پانی پیو تو میری پیاس کو جب ٹھنڈا پانی پیو تو میری پیاس کو یاد کر لینا ایک مرتبہ اتنا کہا اور حسین چلے اور ایسے چلے کہ دو رویا قطار بیویوں نے بنائی حسین باہر آئے آواز دی یا زینب ام کلثوم یا رقیہ سکینہ زلجناہ آئی زلجناہ زلجناہ آئی زلجناہ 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 دیکھو کچھ بابا حسینہ زلجناہ
کجا زلجنا